قول نمبر 106 دین سے بے اعتنائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يترك الناس شيئا من أمر دينهم لاستصلاح دنياهم إلا فتح الله عليهم ما هو أضر منه. جب بھی لوگ دنیا سوارنے کے لیے دین کی کسی بات کو نظر انداز کر دیتے ہیں تو پروردگار اس سے زیادہ نقصان دہ راستے کھول دیتا ہے.